گھر سے نکلتے وقت کی دعا، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ، ترجمہ، اللہ عز وجل کے نام سے گھر سے نکلتا ہوں، میں نے اللہ عز وجل پر بھروسہ کیا، اللہ عز وجل کے بغیر نہ طاقت ہے گناہوں سے بچنے کی اور نہ قوت ہے نیکیاں کرنے کی۔ غصہ آنے کے وقت کی دعا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ترجمہ، میں شیطان مردود سے اللہ تعالی کی پناہ چاہتا ہوں۔ بلندی پر چڑھتے وقت کی دعا، اللہ اکبر، ترجمہ، اللہ تعالی سب سے بڑا ہے، بے شک سب بڑائی اسی کے لیے ہے۔ چھینک آنے پر دعا، الحمدللہ، ترجمہ، تمام تعریفیں اللہ تعالی کے لیے ہیں۔ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنے والے کے لیے دعا، یرحمک اللہ، ترجمہ، اللہ تعالی تجھ پر رحم فرمائے۔ قبر پر مٹی ڈالتے وقت کی دعا، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرى، ترجمہ، اسی سے ہم نے پیدا کیا اور اسی میں تم کو لوٹائیں گے اور اسی سے دوبارہ تم کو نکالیں گے۔ اسلام دینا وبمحمد نبیا وبالقرآن اماما، ترجمہ، تو اسے یاد کر جس پر تو دنیا سے نکلا، یعنی یہ گواہی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، اور یہ کہ تو اللہ کے رب اور اسلام کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور قرآن کے امام ہونے پر راضی تھا۔ قبرستان میں داخل ہوتے وقت کی دعا، السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم وانتم سلفنا ونحن بالاثر، ترجمہ، اے قبر والو، تم پر سلام ہو، اللہ تعالی ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے، اور تم ہم سے پہلے پہنچ گئے اور ہم پیچھے آنے والے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ اس میسج کو ایک بار بھی سینڈ کر دیں تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنے لوگ اللہ سے معافی مانگیں گے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، جب تک فارورڈ ہوتا رہے گا آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔